आसिफ अली जरदारी जो हैं वो बिलावल भुट्टो को वजीर आजम बनाना चाहते हैं, जो कि हमें ऐसी सूरत हाल नजर नहीं आ रही। हमें जो है वो कोई भी चीज ऐसी नजर नहीं आ रही कि जो सदर आसिफ अली जरदारी हैं वो बिलावल भुट्टो को इस मुल्क का जो है वो वजीर आजम बना सकेंगे, जिसकी वजह से बिलावल भुट्टो जो है आज 2-3 दिन से लाहौर के अंदर बैठे हैं। जो अपने पार्टी रहनुमा है, जो दीगर छोटे बड़े वर्कर हैं, जो उनके साबका टिकट होल्डर है, उनके साथ जनाब मीटिंग में मसरूफ है। अगर आज पंजाब के अंदर उनकी मकबूलियत कम हुई है तो इसके जिम्मेदार खुद आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो खुद हैं। 2024 का जब इलेक्शन हुआ तो उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दरमियान ये मामला तय पाया था कि 2-3 साल के लिए जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से वजीर आजम होगा और 2-3 साल के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से बिलावल भुट्टो जो है वो वजीर आजम होंगे। लेकिन बाद में हालात इस तरह के पैदा कर दिए गए कि मुमकिन ही ना हो सका कि बिलावल भुट्टो को इस मुल्क का जो है वो वजीर आजम बनाया जा सके, क्योंकि इनके रस्ते की सबसे बड़ी रुकावट दीवार जो थी वो जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी, जो जिसने पिछले 2-3 साल से बहुत ही टफ टाइम दिया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को और जनाब एस्टेब्लिशमेंट को। एस्टेब्लिशमेंट ये चाहती थी कि 2-3 साल के लिए मुस्लिम लीग नून हुकूमत करे, 2-3 साल के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत करे, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। जरदारी ने अपने पत्ते खेले और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपने पत्ते खेले, एस्टेब्लिशमेंट ने अपने पत्ते खेले और तहरीक इंसाफ जो है उसने अपने पत्ते खेले। 2008 के इलेक्शन के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मकबूलियत बिल्कुल रेत की तरह गिरती रही। रेत के जिस तरह रेत की दीवार गिरती है, बिल्कुल इसी तरह जो है उसका ग्राफ जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वो रेत की दीवार की तरह वो जनाब नीचे आता गया, गिरता गया। अब बज़ाहिर पूरे पाकिस्तान के अंदर सिर्फ सिंध ही ऐसा सूबा है जिसमें उसकी मकबूलियत कम है, वो भी 2024 के इलेक्शन में रिकॉर्ड धांधली के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सिंध की हुकूमत दी गई। वरना जो हालात थे, जिस तरह के इलेक्शन हुए हैं, 2/3 अक्सरियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिली, जिस तरह बुरी तरह से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बुरी तरह से शिकस्त हुई, अवाम ने बुरी तरह से जनाब इन दोनों पार्टियों को रिजेक्ट किया और जितना भी वोट था वो इमरान खान की झोली में डाला। पाकिस्तान की अवाम ने 2/3 अक्सरियत जो थी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी और जो 16-17 सीटें थी वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हिस्से में आई। उसके बाद फार्म 45 को तब्दील करके फार्म 47 के जरिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी को इस मुल्क की अवाम के ऊपर मसलत किया गया और नतीजा आज आपके सामने है कि किस तरह के जनाब इस वक्त मसाइलों का सामना है पीपल्स पार्टी को और किस तरह के मसाइलों का सामना है जनाब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को। यही वजह है कि जो भी जमात पाकिस्तान की अवाम की वोटों की मदद से जो है वो कामयाब होकर मुल्क पर मुसल्लत होगी या मुल्क के इक़्तिदार तक पहुंचेगी, वही जनाब कामयाब होगी। वरना इस मुल्क के अंदर जिसके गले में एस्टेब्लिशमेंट पट्टा डालेगी वो किसी तरीके से भी कामयाब नहीं हो सकेगी। जिस तरह वो पट्टा जिस साइड पर मुड़ेगी जनाब बिल्कुल उस पार्टी को उसी तरीके से मुड़ना होगा। हकीकत तो यह है कि एस्टेब्लिशमेंट ने जो पटा है वो जनाब सारी सियासी जमातों के गले में डाल रखा है। अब उनकी जुर्रत नहीं है कि वो जनाब उस पटे को उतार सके। जिस साइड पर वो मोड़ते हैं वो जनाब बिल्कुल उसी साइड पर मुड़ते हैं। बहरहाल बिलावल भुट्टो साहब जो है वो लाहौर के अंदर बैठे हैं, वो कोशिश कर रहे हैं कि पार्टी की मकबूलियत में इजाफा किया जा सके और जो वोटर सपोर्टर है उसको मुतमन किया जा सके, लेकिन ऐसा जो है वो जनाब मुमकिन नहीं है। बिलावल भुट्टो ने झूठ बोलकर पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे की अवाम के साथ झूठ बोलकर जो है वो 5-7% वोट लिया था कि
اس الیکشن کے بعد وہ کسی بھی طرح جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ نہیں بیٹھے گی، لیکن بلاول جو ہے وہ اپنی بات پر قائم نہیں رہے۔ لوگوں نے زرداری پر اعتبار نہیں کیا تھا، بلاول کی باتوں پر اعتبار کیا تھا، ووٹ دیے تھے، لیکن بعد میں جناب جب الیکشن ہوا تو پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ پیپلز پارٹی نے ہاتھ ملا لیا اور مل کر جو ہے وہ حکومت اب چلا رہے ہیں۔ اب پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کی عوام جو ہے، پنجاب کی عوام، وہ کسی طریقے سے جو ہے وہ جناب بلاول پر اعتبار نہیں کرے گی، اور بلاول جو ہے جو کھویا ہوا مقام ہے پنجاب کے اندر وہ کسی طریقے سے بھی جو ہے وہ حاصل نہیں کر سکے گی۔ ایک وقت تھا جب پاکستان پیپلز پارٹی چاروں صوبوں کی زنجیر ہوتی تھی، چاروں صوبوں میں اس کا جو ووٹر تھا، جو سپورٹر تھا، وہ پھیلا ہوا تھا، یونین کونسل لیول تک جو ہے وہ جناب اس کی مقبولیت تھی، لیکن اب ایسا نہیں ہے۔ اب جناب بالکل جو پیپلز پارٹی ہے اس کا مکمل طور پر جو ہے وہ صفایا ہو چکا ہے۔ 2008 کے الیکشن کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی نے پنجاب کے اندر اپنے کارکنوں کے لیے، اپنے ووٹروں سپورٹروں کے لیے اس طرح کی کوئی پالیسی نہیں بنائی۔ بالکل اسی طرح سندھ کے اندر بھی پاکستان پیپلز پارٹی بالکل بری طرح ناکام ہے، کرپشن کے نئے نئے ریکارڈ کام کیے جا رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ سندھ کے اندر، کراچی کے اندر کس طرح گٹروں کے اندر چھوٹے چھوٹے بچے گر کر جاں باک ہو رہے ہیں۔ جو پارٹی سندھ کے اندر جس کی حکومت ہو، جو گٹروں کے ڈھکن نہ بنا سکے اور اتنی قیمتی جانیں ضائع ہو رہی ہوں، تو آپ یہ خود سمجھیں کہ وہ کتنی قابل ہوگی۔ کیا اس کو پاکستان کی عوام منتخب کرنا چاہے گی یا ان کو ووٹ دینا چاہے گی کہ آئے دن جو ہے وہ جناب ایک 400-500 کا ڈھکن جو ہے وہ جناب گٹر کے اوپر نہیں لگا سکتی؟ تو اس قابل ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اب نہیں رہی کہ پاکستان کی عوام جو ہے اسے دوبارہ ووٹ دے کر اقتدار تک پہنچا سکے یا اقتدار دوبارہ دلوا سکے۔ بلاول بھٹو پنجاب کے اندر 1 ماہ بیٹھے رہے، 2 ماہ، 3 ماہ، سال بیٹھے رہے، پنجاب کی عوام جو ہے وہ اب کسی صورت بھی جو ہے وہ بلاول کو اور پاکستان پیپلز پارٹی کو ووٹ نہیں دے گی، منتخب نہیں کرے گی، کیونکہ صدر آصف علی زرداری نے جو پاکستان کی عوام کے ساتھ کیا ہے، جو کھیل کھیلا ہے، اس کے سارے پتے جو ہیں وہ اب ختم ہو چکے ہیں، اور جو پاکستان کی عوام ہے اب کسی صورت بھی جو ہے آصف علی زرداری پر اعتبار نہیں کرے گی۔ اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے وہ اقتدار میں آ سکتے ہیں، جس طرح 2024 کے الیکشن میں اقتدار میں آئے ہیں۔ بالکل اگر اگلا الیکشن ہوتا ہے تو بالکل اسی طرح 2024 کے الیکشن کی طرح جناب وہ اقتدار میں آ سکتے ہیں، اگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مسلم لیگ نون چلی، اگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی چلی، تو اس کو جناب عوام کے ووٹوں کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ فیلڈ مارشل آئندہ 5 سال کے لیے منتخب ہو چکے ہیں۔ اگر پیپلز پارٹی اور نون لیگ اسی طرح جس طرح ان کے گلے میں پٹے ڈال دیے گئے ہیں، اگر اس پٹے کے ذریعے اسی طرح اسٹیبلشمنٹ ان کو گھماتی ہے اپنی مرضی سے، اگر وہ گھومتی رہی، تو پھر جناب دوبارہ اقتدار جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کے حصے میں آئے گا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے جو ہے وہ جناب پاکستان پیپلز پارٹی اقتدار میں آ جائے، بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنا دیا جائے۔ لیکن مجھے ایسی صورتحال نظر نہیں آتی کہ بلاول بھٹو عوام کے ووٹوں کی وجہ سے جو ہے وہ اقتدار میں آئیں گے، مجھے نہیں لگتا۔ لیکن جب تک پاکستان پیپلز پارٹی عوام کے ووٹوں سے اقتدار میں نہیں آتی، اس وقت جو ہے وہ جناب اس کی مقبولیت میں اضافہ نہیں ہوتا، ایسا لگتا نہیں، کیونکہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ اس وقت سوشل میڈیا ہو، ڈیجیٹل میڈیا ہو، یا پھر جناب عام آدمی ہو، اس کے دلوں میں گھر کر چکی ہے۔ پنجاب کے اندر آپ دیکھ لیں، KPK کے اندر آپ دیکھ لیں، سندھ کے اندر آپ دیکھ لیں، بلوچستان کے اندر آپ دیکھ لیں، جو پاکستان کے چاروں صوبوں کی عوام ہے وہ بالکل جناب پیپلز پارٹی، نون لیگ اور اسٹیبلشمنٹ سے متنفر ہو چکی ہے۔ ہم یہ نہیں چاہتے کہ پاکستان کی عوام اپنی فوج سے متنفر ہو، ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ ہمیں اپنی فوج سے پیار ہے، محبت ہے، عشق ہے، کیونکہ وہ جو جوان سرحدوں کے اوپر کھڑے ہیں وہ ہماری حفاظت کے لیے کھڑے ہیں۔ اگر آج اسٹیبلشمنٹ اپنی مرضی کر رہی ہے، اگر آج اسٹیبلشمنٹ اس عوام کے اوپر، پاکستان کے عوام کے اوپر قابض ہو گیا، کنٹرول انہوں نے حاصل کر لیا ہے، تو یہ پاکستان کی جو چھوٹی بڑی سیاسی جماعتیں ہیں، بھتہ کور سیاسی جماعتیں، جس میں آپ مذہبی جماعتوں کو بھی لے لیں، آپ چھوٹی بڑی MQM کو لے لیں، یا دوسری جو چھوٹی بڑی سیاسی جماعتیں ہیں، جماعت اسلامی کو لے لیں، ان میں سارا ان کا اپنا قصور ہے کہ آج جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس ملک کی، اس نے پورے ملک کے عوام کے اوپر، اداروں کے اوپر اور سیاسی جماعتوں کے اوپر جو ہے وہ کنٹرول حاصل کر لی ہے۔ اس کنٹرول کو ختم کرنے کے لیے پاکستان کی جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں ان کو ایک میز پر آنا ہوگا، اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مل کر بیٹھ کر بات چیت کرنی ہوگی، تاکہ
پاکستان کی عوام کی مرضی کے مطابق جو ہے جس کو وہ منتخب کرے اس کو اقتدار میں لایا جائے، ورنہ مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان مسلم لیگ، نون، پیپلز پارٹی یا دوسری سیاسی جماعتیں جو ہیں چھوٹی بڑی وہ اپنا کھویا ہوا جو مقام ہے وہ حاصل کر سکیں۔